IAF क्रिएटिव स्कूल के सालाना जलसे का तुज़को एहतशाम के साथ इनेकाद। तलबा की जानिब से जदीद उलूम और इस्लामी तालीमात के हसीन इम्तिजाज का शानदार मुजाहरा। IAF क्रिएटिव स्कूल का सालाना जलसा महबूब नगर के यूनिक फंक्शन पैलेस महबूब नगर में इंतहाई तुज़को एहतशाम और शान तरीके से मुनाकिद हुआ। ये पुरवखार तकरीब खतीब हिंदुस्तान और शान दक्कन अल्लामा मौलाना अहमद नक्शबंदी डायरेक्टर IAF क्रिएटिव स्कूल की सरपरस्ती और निगरानी में अमल में आई, जिसमें शहर की मारूफ इल्मी, सियासी और समाजी शख्सियात ने शिरकत की। मेहमानान खुसूसी में मोहम्मद अब्दुर्रहीमुल्लाह खान नियाजी, सैयद अमीनुद्दीन कादरी, ख्वाजा फयाजुद्दीन अनवर पाशा, इब्राहिम नक्शबंदी, मकसूद बिन अहमद जाकिर, अब्दुर्राफ़ ज़की, मोहम्मद रफीक अहमद कादरी और मोहम्मद अहमद सना जैसे मौजूदीन शामिल थे, जिनकी मौजूदगी ने प्रोग्राम की अहमियत को दो चांद कर दिया। इस मौके पर स्कूल के तलबा और तालिबात ने अपनी गैर मामूली सलाहियतों का मुजाहरा करके हाजिरीन को मसहूर कर दिया। तलबा ने जहां एक तरफ जदीद इल्मी मौज़ूआत पर अपनी गिरफ्त दिखाई, वहीं दूसरी जानिब फ़िक़ही मसाइल पर सवाल जवाब, इस्लाही ड्रामों और वालिदैन व असातिज़ा के अदब व एहतराम पर मबनी तरबियती प्रोग्राम पेश किए। तकरीब की खास बात छठी जमात के एक तालिबे इल्म की जानिब से अरबी जबान में दिया गया फसीह खुतबा और तलबा की जानिब से मनासिकी उम्रा का अमली मुजाहरा था, जिसे देखकर हाजिरीन मजलिस ने दिल खोल कर दाद दी। एक इंग्लिश मीडियम स्कूल के तलबा का दीनी मौज़ूआत पर ऐसा पुख्ता मुजाहरा इस बात की रोशन दलील है कि ये इदारा असरी तालीम के साथ साथ इस्लामी उलूम और तलबा की किरदार साजी में भी नुमाया मुकाम रखता है। डायरेक्टर स्कूल अल्लामा मौलाना अहमद नक्शबंदी ने अपने खिताब में वाज़ेह किया कि इनका मकसद तलबा को न सिर्फ आला दर्जे की असरी तालीम से आरास्ता करना है, बल्कि इनकी अखलाकी और नजरियाती आबियारी करना भी इनकी तरजीहात में शामिल है। उन्होंने तलबा की कारकर्दगी पर इत्मीनान का इजहार करते हुए इसे असातिज़ा और अमला की अनथक मेहनत का नतीजा करार दिया। इस प्रोग्राम को कामयाबी की बुलंदियों तक पहुंचाने में प्रिंसिपल समीरा बेगम और इनकी मौलिमात की टीम बशमूल आसिमा बेगम, तस्नीम बेगम, सादिया बेगम, नुसरत बेगम, खैरुन्निसा, हबीबुन्निसा, जाफरीन, आफरीन, नाजरीन, सबा, मिसबा, माहीन, आयशा बेगम, आयशा उमेमा, ज़ेबा कलीदी, समीना और दीगर असातिज़ा ने कलीदी किरदार अदा किया। इंतजामी उमूर में कोऑर्डिनेटर्स मोहम्मद तकी हुसैन, तैयब बाशवार, अब्दुल्ला सुन्नी एडवोकेट और मोहम्मद बशीर खादरी की मेहनत भी शामिल हाल रही। इस यादगार तकरीब में कॉरपोरेटर सैयद सादुल्लाह हुसैनी, इमरान शरीफ, फखरुद्दीन कुरैशी, कांग्रेस कायदीन मोइजा कादरी, सैयद तकीउद्दीन, ख्वाजा कुतुबुद्दीन, सदर अपूचा के अब्दुल्ला इंजीनियर, अमजद जुनैदी, सुल्तान जुनैदी और दीगर मुकामी कायदीन के अलावा औलिया और सरपरस्तों की एक बड़ी तादाद ने शरीक होकर तलबा की हौसला अफजाई की।
دیگر مستحق فقیر مسکین اور وہ مقروض جو قرض ادا نہ کر سکتے ہو. خاص ہدایت: اپنے والدین، دادا دادی، نانا نانی، بیٹا بیٹی، پوتا پوتی اور بیوی کو زکوٰۃ دینا جائز نہیں. تو یہ وکیل صاحب کی بیٹی ہے، تو اس سے ایک سوال جو ہے وکالت کی دنیا کا انشاءاللہ تعالیٰ اسی اعتبار سے کیا جائے گا. بیٹے آپ یہ بتا دیں، شوہر کا بیوی پر ظلم و زیادتی کرنے پر بیوی کا شوہر پر کیس رجسٹر کرنا کیسا ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اسلام میں علم کو بہت بلند مقام حاصل ہے اور اسلام میں شوہر اور بیوی کا رشتہ محبت، رحمت اور انصاف پر مبنی ہے. شوہر کا لازم ہے وہ اپنی بیوی کے ساتھ اچھا سلوک کرے، اس کی عزت کرے، اس پر ظلم زیادتی نہ کرے. بیوی پر ظلم کرنا، مار پیٹ کرنا سخت گناہ ہے اور اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا سبب بن سکتا ہے. شوہر اگر ظلم کرتا ہو اور بیوی کے پاس اپنا حق بچانے کا کوئی اور کیس رجسٹر کرنا جائز ہے. اور 8th کلاس کی اسٹوڈنٹس ہیں، میں ان کا آپ کو مختصر سا تعارف کروا دیتا ہوں. یہ ہماری میرے جو رائٹ سائڈ میں جو ہماری بیٹی بیٹھی ہوئی ہے، یہ ہمارے محبوب نگر کے ایڈوکیٹ ذاکر صاحب جو ہمارے اسکول کے بلڈنگ کے اونر ہیں، ان کی بیٹی ہے جو الحمدللہ 7th کلاس میں اسٹڈیز کر رہی ہے. ایک بار آپ ان کے لیے تھوڑا سا دل کھول کے کلاپ دے دیجیے. پیچھے والے تو واقعی پیچھے والے ہیں. In the name of Allah, the most merciful, the most compassionate, honorable delegates, respected scholars, distinguished guests, ladies. La ilaha illallah. Allah tabaraka wa ta'ala fi al-Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi. Ya ayyuhalladhina amanu السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ آج آئی اے ایف کریٹیو اسکول کا اینول ڈے اور اسلامک فیئر بڑے ہی عظیم الشان پیمانے پر یونیک پیلیس فنکشن ہال محبوب نگر میں منعقد کیا گیا، جس میں ماشاءاللہ ہزاروں کی تعداد میں مرد و خواتین بحیثیت مہمان آڈینس بن کر ہمارے اس پروگرام میں تشریف لائے اور ہمارے سینکڑوں اسٹوڈنٹس کا انہوں نے پرفارمنس دیکھا. جو اسلامک فیئر اور اینول ڈے فنکشن جو دنیا اور دین دونوں کو ملا کر بحمداللہ تعالیٰ بہترین انداز میں پیش کیا گیا. خصوصی طور پر مکمل طور پر عمرہ کو پریکٹیکل انداز میں روحانی کیفیات کے ساتھ ماشاءاللہ ہمارے جو اسٹوڈنٹس نے پیش کیا، جس کے بعد تمام ماؤں اور بہنوں، بھائیوں اور بزرگوں کے آنکھ نم ہو گئی اور وہ دعا کا منظر اور خطبے کا منظر اور جو پرفارمنس ہمارے اسٹوڈنٹس نے پیش کیا وہ قابل تعریف اور قابل دید ہے. لہٰذا میں محبوب نگر اور اس کے اطراف و اکناف کے تمام علاقوں کے پیرنٹس سے خواہش کروں گا کہ اپنی بچوں کی زندگیوں کو دنیا کے ساتھ دین سے جوڑیں. کیا ایک طرف آپ کا بچہ بہترین انگلش داں بنے، انجینئر بنے، ڈاکٹر بنے، اور پھر ساتھ ساتھ دوسری طرف آپ کا بچہ بحمداللہ تعالی حافظ قرآن بھی بنے، نمازی بھی بنے، متقی بھی بنے، اور اس کی دنیا بھی بہتر ہو جائے، آخرت بھی بہتر ہو جائے. اس سے بہتر بات اور کیا ہو سکتی ہے؟ آج یہ وقت کی بہت شدید ضرورت ہے. ہمارے بچوں کو ہم صحیح نالج نہیں دے رہے ہیں، جس کی وجہ سے ہمارے بچے گناہ کی طرف، بدکاریوں کی طرف، زندگیوں کی بربادی کی طرف اور آخرت کی تباہی کی طرف جا رہے ہیں. لہٰذا آج آپ ماں باپ کا ڈیسیشن آپ کے بچوں کی زندگی کو دنیا میں بھی کامیاب بنائے گا اور آخرت میں بھی کامیاب بنائے گا. اسی لیے میں آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ اپنے بچوں کے ساتھ صحیح فیصلہ کریں اور آئی اے ایف کریٹیو اسکول جو محبوب نگر میں مدینہ مسجد گورنمنٹ ہائی اسکول کے بالکل روبرو اولڈ ہاسپٹل ایریا کے پاس منعقد ہے، الحمدللہ قائم ہے. اس اسکول میں اپنے بچوں کو آپ ایڈمیشن دلائیں. ہم آپ کی بچوں کی خدمت کے لیے دن اور رات مصروف ہیں. لہذا امید ہے آپ اپنے بچوں کو ایڈمیشن دلا کر ان کی دنیا بھی بہتر کریں گے، ان کی آخرت بھی بہتر کریں گے.